بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرين جو لوگ جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے ان کا تذکرہ ہو رہا تھا پچھلی مجلس کے اندر ان میں سے ایک یا دو گروپ کا تذکرہ ہوا جن کا ٹھکانہ جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ ہے وہ گروپ کافروں اور مشرکوں کا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو ان دونوں گروپ میں شامل ہونے سے محفوظ رکھے دوسرا گروپ یا تیسرا گروپ ان لوگوں کا ہے جو ایمان کے دعوے دار تو تھے جو اپنے کو یہ تو کہتے تھے کہ ہم مانتے ہیں لیکن اپنے آپ کو رسولوں کے تابع نہیں کیا یعنی ان کی مکمل طور پر اتباع نہیں کی یہ مانتے رہے کہ رسول حق ہے جس طریقے سے آج بھی بہت سے غیر مسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا رسول مانتے ہیں لیکن اپنے آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری میں نہیں دیتے جس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں بہت سے یہود تھے آپ کو اللہ کا نبی مانتے تھے سچا مانتے تھے آپ کے چچا ابو طالب تھے آپ کو سچا مانتے تھے آپ کو حق مانتے تھے آپ کی لائی ہوئی تعلیم کو حق مانتے تھے لیکن اپنے آپ کو رسولوں کی یا رسول کی اتباع میں نہیں دیتے تھے پیروی میں نہیں دیتے تھے ایسے لوگ بھی جہنم کے حقیقی اور دائمی مستحق ہیں اور جہنم میں دائمی طور پر رہیں گے چنانچہ اللہ تعالیٰ ایسے ہی لوگوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتا ہے ما سلککم فی سقر جنتی ان لوگوں سے پوچھیں گے کہ آخر تمہیں جہنم میں کون چیز لے آئی قالوا لم نکو من المصلین تو وہ لوگ کہیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے ولم نکو نطعم المسکین ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ ہم ٹامک ٹوئیاں مارنے والے بھٹکنے والوں کی طرح سے بھٹک رہے تھے اور ہم آخرت کے دن کو بدلے کے دن کو جھٹلاتے تھے حَتَّى أَتَانَ الْيَقِينَ یہاں تک کہ ہمیں موت آ گئی اسی طریقے سے جہنم میں ہمیشہ رہنے والے وہ لوگ بھی ہیں جو اپنے بڑوں کی اپنے پیروں کی اپنے لیڈروں کی اپنے بادشاہوں کی اپنے بزرگوں کی اندھا دھند بات مانتے ہیں ان کی کسی بات سے انکار نہیں کرتے یہ مانتے بھی ہیں بظاہر کہ ہاں یہ غلط کام گناہ کا کام ہے لیکن چونکہ بڑوں نے کہہ دیا ہے لہذا وہ کام کریں گے یہی وجہ ہے دیکھئے ویسے لوگ قتل بھی کرتے ہیں ایسے لوگ زنا بھی کرتے ہیں ایسے لوگ لوگوں کو تنگ بھی کرتے ہیں ان کے بڑوں نے جیسا کہہ دیا ہے اسی کے پیچھے وہ چل رہے ہیں تو ایسے لوگوں کا بھی ہمیشہ ٹھکانہ کیا ہے جہنم ہے جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی سورہ الاحزاب کے آخر میں فرماتا ہے ان اللہ لعن الکافرین اللہ تبارک و تعالی نے کافروں پر لعنت کی ہے واعد لهم سعیرا اور ان کے لیے آگ کو جہنم کو تیار کر رکھا ہے خالدین فیہا ابدا جس میں وہ لوگ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے لا یجدون ولی ولا نصیرہ
उससे निकलने के लिए ना किसी को अपना वली पाएंगे ना किसी को दोस्त पाएंगे। यौम तुकल्लबु वुजूहुहुम फिन्नार, जब उनके चेहरे को जहन्नम में उल्टा पलटा जाएगा वो कहेंगे या लैतना अतअना अल्लाह व अतअना रसूला, कहेंगे काश के हमने अल्लाह की और रसूल की इताअत की होती। वकालू रब्बना इन्ना अतअना सादतना व कुबराअना, और वो कहेंगे ऐ मेरे रब हमने तो अपने सरदारों की और अपने बड़ों की बात मानी। बड़े नमाज पढ़ने के लिए कहे तो हमने नमाज पढ़ ली, बड़ों ने किसी को कत्ल करने के लिए कहा तो हमने किसी को कत्ल कर दिया, बड़े ने किसी को गुनाह करने के लिए किया कहा तो हमने वो गुनाह कर दिया। इन्ना अतअना सादतना व कुबराअना फअदल्लूना सबीला, उन लोगों ने हमें सीधे रास्ते से भटका दिया है। इसी तरीके से जो लोग जहन्नम में हमेशा रहने वाले हैं वो मुनाफिकीन हैं। मुनाफिक उस शख्स को कहते हैं जो दिल से अल्लाह और उसके रसूल की तालीम को या अल्लाह और उसके रसूल को नहीं मानता, दिल से अपने आप को उनके ताबे फरमान नहीं करता, अलबत्ता बज़ाहिर में अपने को मुसलमानों के साथ रखे हुआ है। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में बहुत से मुनाफिक थे, अल्लाह तबारक व ताला उनसे मुतालिक फरमाता है वअदल्लाहुल मुनाफिकीन वल मुनाफिकाति वल कुफ्फारा नार जहन्नम खालिदीन फीहा, अल्लाह तबारक व ताला ने मुनाफिक मर्दों से मुनाफिक औरतों से और काफिरों से वादा कर लिया है कि उनके लिए जहन्नम की आग है जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। अल्लाह ताला सूरह निसा में मजीद इरशाद फरमाता है इन्नल मुनाफिकीन फिद्दरकिल असफल मिनन नार, मुनाफिक जहन्नम के सबसे निचले गढ़े में होंगे और वहाँ अपने लिए कोई ठिकाना नहीं पाएंगे। इसी तरीके से जहन्नम के अंदर जिन लोगों का हमेशा हमेशा का ठिकाना है वो किब्र और गुरूर करने वाले लोग हैं। ये वो किब्र और गुरूर है जो इंसान को हक बात कबूल करने से रोकता है। उसका बड़ा होना, उसका मालदार होना, उसका सेठ बन जाना, उसका वजीर बन जाना, उसका हाकिम बन जाना इस बात से रोकता है वो किसी हक बात को कबूल कर ले। अगर वो हक बात को कबूल करता है और अमल किब्र की वजह से नहीं करता तो उसके ऊपर ये हुक्म नहीं लगेगा, उसका हुक्म बाद में आएगा। यहाँ पर इससे मुराद वो लोग हैं जो अपने किब्र की वजह से हक बात को कबूल नहीं करते। ये भी कुफ्र की एक शक्ल है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है वल्लदीन कज़्ज़बू बी आयातिना वस्तकबरू अन्हा उलाइक अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून, वो लोग जिन्होंने हमारी आयात को झुठलाया और झुठलाया क्या वस्तकबरू अन्हा, किब्र की बुनियाद पर उससे अलग रहे, तो यही लोग आग वाले हैं जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हारिसा इब्ने वहब हैं, वो बयान फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमने सुना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमा रहे थे अला उखबिरुकुम बिअहलिल जन्ना, क्या मैं तुम्हें जन्नतियों के बारे में ना बताऊँ कि जन्नती कौन से लोग हैं। कुल्ल दईफिन मुतदाअफ लो अक्समा अलल्लाही अबर्रा, वो कमज़ोर है, अल्लाह तबारक व ताला ने उसे माल के लिहाज से कमज़ोर रखा है, मनसब के लिहाज से कमज़ोर रखा है, जाह के लिहाज से कमज़ोर रखा है। मुतदाअफ, उसे लोग ज़ईफ समझ करके उसे हकीर समझते हैं, उसे कोई अहमियत नहीं देते, हालांकि अल्लाह ताला के नज़दीक उसका वो मकाम है कि लो अक्समा अलल्लाही लअबर्रा, अगर किसी बात की कसम खा ले कि अल्लाह ताला इस काम को कर दे तो अल्लाह तबारक व ताला वो काम अल्हम्दुलिल्लाह कर देता है। तो ये तो जन्नती हैं, और इसके बरखिलाफ आपने बयान फरमाया अला उखबिरुकुम बिअहलिन नार, क्या मैं तुम्हें जहन्नमियों को ना बताऊँ जहन्नमी कौन है। तो सहाबा ने कहा वो कौन है, आपने फरमाया कुल्लु उतुल्लिन जवादिल मुस्तकबिर, हर वो शख्स जो इनाद से काम लेने वाला है, हर वो शख्स
جو گھمنڈ سے کام لینے والا ہے اور ہر وہ شخص جو کبر سے کام لینے والا ہے تو یہ وہ لوگ ہیں جو جہنم کے اندر ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں البتہ وہ لوگ جو جہنم کے اندر کچھ دن رہ کر کے جہنم کی آگ میں کچھ دن جل کر کے باہر آئیں گے ان کی مختلف قسمیں ہیں یہ وہ لوگ ہیں جن کے دل میں ایمان اور توحید تو ہوگی انہوں نے شرک نہ کیا ہوگا لیکن گناہ کا ارتکاب ضرور کیے ہوں گے ان کی نیکیوں کا پلہ ان کے گناہوں کے مقابلے میں کم ہوگا یہ لوگ اپنی سزا پا کر کے یا اللہ تبارک و تعالی کے نبیوں اور اللہ کے مومن بندوں کی شفاعت سے یہ لوگ باہر آئیں گے جیسا کہ وہ لمبی حدیث جسے حضرت ابو سعید خدری نقل فرماتے ہیں اس میں یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں جہنم سے نکالے گا مومن کی شفاعت سے بھی یہ حدیث مسند احمد میں ہے اور ابھی قریب ہی گزری ہے اس میں ہے کہ اللہ تعالی مومنین کی شفاعت سے نبیوں کی شفاعت سے فرشتوں کی شفاعت سے انہیں جہنم سے نکالے گا بلکہ اللہ تبارک و تعالی کچھ ایسے لوگوں کو جن کے اندر شرک نہ ہوگا کفر نہ ہوگا ان کی نیکیاں کم سے کم تر درجے کی بلکہ کچھ بھی نیکی نہ ہوگی تو اللہ تبارک و تعالی انہیں بھی جہنم کی آگ سے نکالے گا یہ کون سے لوگ ہیں ان کے بارے میں تھوڑی سی تفصیل آپ کے سامنے رکھتے ہیں یہ امید کرتے ہوئے کہ ہم اور آپ اپنے آپ کو بچائیں اس لیے کہ جہنم کی آگ تھوڑی ہی دیر کے ہی لیے کیوں نہ ہو وہ بڑی خطرناک آگ ہے ہمیں اور آپ کو ان لوگوں میں داخل ہونے ان لوگوں میں شامل ہونے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے جو جہنم کے اندر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یا وقتی طور پر رہیں گے علی کل حال جو لوگ جہنم کے اندر وقتی طور پر رہیں گے ان میں سے پہلا گروہ ان لوگوں کا ہے جو اہل سنت و جماعت کے منہج سے ہٹے ہوئے ہیں اہل سنت و جماعت کا منہج کیا ہے ہم آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں وہ کتاب الہی اور سنت رسول کی پیروی ہے جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو اس دنیا میں بھیجا تو انہیں یہ پیغام دیا کہ اپنی ذریت کو آپ یہ پیغام دیں کہ ہم تمہارے لیے ہدایت نازل کریں گے جو شخص اس ہدایت کی پابندی کرے گا اللہ تبارک و تعالی اسے جہنم سے بچائے گا چنانچہ سورہ طہٰ کے اندر اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے قَالَ اهْبِطَا مِنْهَا جَمِيعًا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ اللہ تعالی فرمایا کہ تم دونوں یہاں سے نیچے چلے جاؤ دنیا کے اندر بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ تم ایک دوسرے کے دشمن ہوگے فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى میرے طرف سے تم لوگوں کے پاس جب ہدایت آئے گی یہ ہدایت کتاب کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے نبی و رسول کے شکل میں بھی ہو سکتی ہے رسول کے پیغام اور فرامین کے شکل میں بھی ہو سکتی ہے تو فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَا فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى جو شخص میری ہدایت کی پیروی کرے گا فَلَا يَضِلُّ وہ نہ بھٹکے گا دنیا میں وَلَا يَشْقَى اور نہ آخرت میں وہ شخص بدبخت ہوگا اسی امر پر متنبہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے ایک جگہ اور ارشاد فرمایا کہ وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ وہ شخص جو رسول کی مخالفت کرتا ہے ہدایت کے آ جانے کے بعد وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ اور مؤمنین کا جو راستہ یہ آیت جب نازل ہوئی تھی تو اس وقت مومنین صحابہ کرام تھے جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ قرآن اور حدیث کی تعلیم لی تھی تو وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ مومنین کے راستے کے علاوہ کسی اور راستے کی پیروی کرتا ہے تو کیا ہوگا نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّا اسے ہم اسی راستے پر لے جائیں گے جس راستے پر جانا چاہے گا وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور یہ ٹھکانہ بہت برا ٹھکانہ ہے وَسَاءَتْ مَصِيرًا اسی چیز کو واضح کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر جسے امام ترمذی رحمہ اللہ امام حاکم رحمہ اللہ حضرت عبداللہ ابن عمر سے نقل کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنو اسرائیل
73 فرقوں میں بٹ گئے تھے اور ہماری امت 73 فرقوں میں بٹے گی، سارے کے سارے جہنمی ہیں، صرف ایک فرقہ وہ ہوگا جو جنت میں جائے گا۔ صحابہ نے کہا وہ کون سا فرقہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا وہی فرقہ ہے جس کے اوپر ہم اور ہمارے صحابہ ہیں۔ تو عرض کرنے کا مقصد کہ جو شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس منحت کے اوپر صحابہ کرام کو چھوڑا ہے، اس منحت سے جو انسان ہٹے گا اس شخص کے لیے بھی جہنم کے عذاب کی دھمکی ہے۔ دوسرا وہ شخص جو جہنم کے عذاب کا حقدار ہے البتہ دائمی نہیں، یہ وہ شخص ہے جو ہجرت نہیں کرتا۔ ہجرت کا معنی ہے ساتھیوں کہ بلد کفر سے نکل کر کے بلد اسلام کی طرف آنا، یہ تو واجبی ہجرت ہے۔ یعنی جس جگہ انسان کو اپنے دین کے اوپر عمل کرنے کی طاقت نہیں ہے، انسان کے اوپر واجب ہے کہ وہاں سے وہ ہٹ جائے اور ایسی جگہ پر جائے جہاں پر وہ اسلام کے احکام پر آزادانہ طور پر عمل کر سکتا ہے۔ اسی طریقے سے ہجرت میں وہ داخل ہے کہ ایک جگہ ہے جہاں پر گناہوں کا دور دورہ ہے، فاسقوں کا وہاں پر راج ہے، ہمیں خطرہ ہے کہ ہمارے اندر بھی ان کی برائی کہیں سرایت نہ کر کے چلی آئے، ایسی جگہ سے بھی ہجرت کرنا ہجرت کے معنی میں ہے۔ البتہ یہ ہجرت واجب نہیں بلکہ مستحب ہوگی، البتہ وہ ہجرت جہاں پر انسان کو اپنے دین کے اوپر عمل کرنے کی اجازت نہ ہو، وہاں رکاوٹ بنتی ہو یا اس کا دین خطرے میں پڑتا جا رہا ہے، تو ایسی جگہ سے ہجرت کرنا واجب ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کے بارے میں فرماتا ہے ان الذین توفاہم الملائکت ظالمی انفسہم، وہ لوگ فرشتے ان کی روح قبض کیے اس حال میں کہ وہ لوگ اپنے اوپر ظلم کرنے والے تھے۔ مفسرین کا متفقہ فتویٰ ہے کہ یہ آیت ان لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے جو مکہ مکرمہ میں رہ گئے تھے اور ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف نہیں لے آئے۔ تو قالوا فیما کنتم، فرشتے کہیں گے تم لوگ کس حال میں تھے؟ تو وہ کہیں گے مستضعفین فی الارض، ہم کمزور تھے، ہمیں نماز پڑھنے کی، روزہ رکھنے کی، مسجدیں بنانے کی ہمیں اجازت نہیں دی جاتی تھی۔ تو قالوا الم تکن ارض اللہ واسعہ، تو ان فرشتے نے کہا الم تکن ارض اللہ واسعہ، کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی زمین وسیع نہیں تھی کہ تم لوگ وہاں سے ہجرت کر کے دوسری طرف چلے جاتے؟ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگ بارے میں کیا فرما رہا ہے، فَأُولَئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، یہی وہ لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ جہنم ہے اور جہنم بہت برا ٹھکانہ ہے۔ اسی طریقے سے وہ لوگ جو وقتی طور پر جہنم میں جائیں گے، یہ وہ لوگ ہیں جو حکم کرنے میں، فیصلے کرنے میں ظلم سے کام لیتے ہیں۔ ساتھیو اسلام دین عدل ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ یعمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی، اسلام دین عدل ہے، اللہ تعالیٰ تمہیں عدل کا حکم دیتا ہے، احسان کا حکم دیتا ہے، اور ذوی القربا جو رشتہ دار ہیں ان کے حقوق ادا کرنے کا حکم دیتا ہے۔ وینہا عن الفحشاء والمنکر، فحش چیزوں سے، منکر سے، اور بغی اور ظلم سے منع کرتا ہے۔ تو جو لوگ عدل سے کام نہیں لیتے ہیں، امانت کو ادا نہیں کرتے ہیں، ان کے اوپر اگر فیصلے کی امانت رکھی گئی تو اس امانت کو ادا نہیں کرتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی نے ایسے لوگوں کا ٹھکانہ بھی جہنم میں رکھا ہے۔ ایک حدیث جسے حضرت بریدہ رضی اللہ عنہ نقل کرتے ہیں، سنن ابو داؤد کے اندر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قاضی فیصلہ کرنے والے تین ہیں، ان میں وہ لوگ بھی داخل ہو سکتے ہیں جو اپنے بچوں کے درمیان انصاف سے فیصلہ نہیں کرتے، اپنے بعض بچوں پر ظلم کرتے ہیں اور بعض بچوں کو ان سے ان کا زیادہ حق دیتے ہیں۔ تو آپ نے بیان فرمایا فیصلہ کرنے والے یعنی قاضی تین ہیں،
ایک قاضی تو جنت میں جائے گا اور دو قاضی جہنم میں جائیں گے. جو جنت میں جائے گا یہ وہ شخص ہے جس نے حق کو پہچانا اور حق کے مطابق فیصلہ کیا. دوسرا وہ ہے جس نے حق کو جانا لیکن حق کے خلاف فیصلہ کیا. اور تیسرا وہ ہے جس نے حق کو جانا نہیں اور بغیر جانے میں فیصلہ کیا. تو یہ دونوں کے دونوں جہنم میں جائیں گے. چوتھا وہ شخص جو وقتی طور پر جہنم میں جانے کا مستحق ہے, یہ وہ شخص ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ بولتا ہے. یعنی اس کا معنی کیا ہے؟ یعنی ایک ایسی حدیث بیان کرتا ہے جس کے بارے میں کہتا ہے کہ اللہ کے رسول نے بیان فرمایا لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بیان نہیں کیا ہے. کہتا ہے اللہ کے رسول کا قول ہے لیکن وہ اللہ کے رسول کا قول نہیں ہے, بلکہ خطرہ ہے کہ اس میں وہ آدمی بھی داخل ہو جائے جو کسی جھوٹی حدیث کے بارے میں اسے علم ہے کہ یہ حدیث جھوٹی ہے, پھر بھی یہ بیان کرتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. ساتھیو یہ بات باعث عبرت ہے. آج میڈیا کے زمانے میں ہر آدمی کے ہاتھ میں کہا جا سکتا ہے قلم ہے, ہر آدمی کے پاس پریس ہے, جو کچھ لکھتا ہے میڈیا کے اوپر ڈال دیتا ہے اور چھاپ دیتا ہے. اس میں کتنی باتیں حق ہوتی ہیں کتنی باتیں ناحق ہوتی ہیں, بعض بالکل جھوٹی حدیثیں ہوتی ہیں اور اس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف کی جاتی ہے. ان سے پرہیز کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت مغیرہ اور دیگر صحابہ سے مروی ہے کہ آپ نے بیان فرمایا اے لوگو ان کذبا علی لیس ککذب علی احد, میرے اوپر جھوٹ بولنا کسی اور کے اوپر جھوٹ بولنے کی طرح نہیں ہے. تو جو شخص میرے اوپر جھوٹ بولتا ہے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. اسی طریقے سے وقتی طور پر جو لوگ جہنم میں جانے کے مستحق ہیں وہ متکبر اور مغرور لوگ ہیں, لیکن اس سے مراد وہ کبر اور وہ غرور ہے جو اصل ایمان اور کفر کے معاملے میں نہیں ہے بلکہ دین کی بعض باتوں پر عمل کرنے سے متعلق ہے. جس طریقے سے بہت سے لوگ کسی ایسی جگہ جانے, کسی ایسی مجلس میں شریک ہونے یا کسی ایسی چیز پر عمل کرنے میں اپنے لیے توہین محسوس کرتے ہیں, تو ایسے لوگ بہت بڑے خطرے کے اوپر ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يدخل الجنہ من کان فی قلبہ مثقال ذرۃ من کبر, جس شخص کے دل میں ذرہ کے برابر بھی کبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. صحیح مسلم کی یہ حدیث جو حضرت عبداللہ بن مسعود سے مروی ہے اس کے آگے ہے کہ ایک شخص نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہم میں سے ہر شخص کو یہ پسند ہے کہ اس کا جوتا اچھا ہو, اس کا کپڑا اچھا ہو. آپ نے بیان فرمایا یہ کبر نہیں ہے بلکہ یہ خوبصورتی پسند کرنا ہے. اللہ تعالیٰ جمیل ہے اور جمال یعنی خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. اصل کبر کیا ہے؟ بطر الحق وغمت الناس, لوگوں کو اپنے سے حقیر سمجھنا اور حق بات کا انکار کر دینا. اسی طریقے سے جو لوگ وقتی طور پر جہنم میں جانے کے مستحق ہوں گے, اگر ان کے اندر ایمان اور توحید پائی جا رہی ہے, تو وہ کون سا شخص ہے؟ سود خور ہے, جو سود کھاتا ہے. آج یہ بلا ہمارے یہاں بہت عام ہوتی جا رہی ہے. لوگ مختلف بہانے سے, مختلف انداز سے, مختلف طریقے سے, مختلف قسم کے سود کھا رہے ہیں, ان کی زندگی میں آ رہا ہے. انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فرمان سے عبرت حاصل کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا, اے ایمان والو بڑھتا چڑھتا سود نہ کھاؤ. واتقوا اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو. لعلکم تفلحون, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اللہ تعالیٰ سے ڈرو گے, سود کو چھوڑو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے, اور اگر ایسا نہیں ہے
تو وَتَّقُ النَّارَ الَّتِي اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، اس آگ سے بچو جو آگ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں بیان فرماتے ہیں کہ سود خور کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس آگ کی دھمکی دی ہے جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ گویا یہ بڑی خطرناک دھمکی ہے، سود خور کو اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے جو لوگ لوگوں کا مال ناجائز طریقے سے، باطل طریقے سے کھاتے ہیں، ان کا بھی ٹھکانہ اللہ تعالیٰ نے جہنم میں رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، یا ایہا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بالباطل، اے لوگو اپنا مال یعنی اپنے ساتھیوں کا مال، لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اپنا مال ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ، الا ایک تجارت کا معاملہ ہو، باہمی لین دین کا معاملہ ہو تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اس آیت کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا، جو شخص باطل طریقے سے، ظلم طریقے سے، زیادتی کر کے لوگوں کا مال کھائے گا، فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا، تو ہم اسے جہنم میں ڈالیں گے۔ آج یہ برائی ہمارے اندر بہت گھر کر آئی ہے، یتیموں کا مال کھایا جاتا ہے، غریبوں کا مال ہڑپ کیا جاتا ہے، بیواؤں کی جائیداد کو ہڑپ کر لیا جاتا ہے، انہیں ان کا حق نہیں دیا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو باطل طریقے سے لوگوں کا مال کھاتے ہیں، انہیں اللہ تبارک و تعالی نے جہنم کی دھمکی دی ہے۔ اسی طریقے سے وہ لوگ جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، حیوانوں پر ظلم کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کو بھی جہنم کی دھمکی دی ہے، جس کا ذکر آپ کے سامنے اگلی مجلس میں آئے گا۔ تب تک کے لیے آپ سے رخصت چاہتے ہیں، یہ امید کرتے ہوئے کہ ہم اور آپ ہر اس کام سے بچنے کی کوشش کریں جو کام ہمیں اور آپ کو جہنم کی طرف لے جانے والا ہو۔ والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔